السلام عليكم ورحمة الله. أمید آپ سب خیریت سے ہوں گے. معزز سامعین، جیسے کہ ہم نے اس سے پہلی ویڈیو میں آپ کو بتایا تھا کہ سونے کی دعا کیا ہے، آج ہم اپنی اس نئی ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے کہ سو کر اٹھنے کی دعا کیا ہے، یعنی جب ہم سو کر اٹھیں تو ہمیں کون سی دعا پڑھنی چاہیے. ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن بھی دبائیں، جس سے کہ آنے والی ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتی رہے. تو چلیے دوستو، آج کے ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سو کر اٹھنے کی دعا. الحمد للہ الذی احیانا بعدما اماتنا وإلیہ النشور. دوستو، یہ دعا تھی عربک میں. اگر کسی کو یہاں پر سمجھ میں نہ آئے تو ہم آپ کی سہولت کے لیے اس دعا کو ویڈیو کے نیچے ڈسکرپشن میں عربک اور انگلش دونوں لینگویج میں لکھ دیں گے، جس سے کہ آپ آسانی سے وہاں سے پڑھ سکیں اور سیکھ سکیں. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اگر آپ کوئی دوسری دعا جاننا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں نیچے کمنٹ باکس میں بتائیں، جس سے کہ ہم آنے والی ویڈیو کو آپ کی دعا کے مطابق بنا سکیں. تو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی. ملتے ہیں ایک نئی دوسری ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ.